انسان کی تخلیق سے اس کے اختتام تک رب کائنات نے کوئی چیز بے مقصد پیدا نہیں کی۔ دن میں سورج اور رات میں چاند کو منور کرنا، ہر بات میں کوئی نہ کوئی حکمت پوشیدہ ہے۔ قدرت کے ان پوشیدہ رازوں میں سے ایک راز جمائی لینا ہے۔ کہ آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ہم جمائی کیوں لیتے ہیں یا ہماری زندگی پر اس کا کیا اثر ہوتا ہے؟ جدید ریسرچ کے مطابق جمائی دماغ پر اثر انداز ہوتی ہے، لیکن اس کا حقیقی مقصد دماغ کو آکسیجن فراہم کرنا نہیں ہے، بلکہ اس کا مقصد دماغ کو ٹھنڈا کرنا ہوتا ہے۔ تحقیق کے سربراہ پروفیسر اینڈریو کا کہنا ہے کہ دماغ میں درجہ حرارت کی تبدیلیاں نیند کے سائیکل اور ذہنی دباؤ کے ساتھ منسلک ہیں۔ نیند سے محرومی اور تھکاوٹ دماغ کے درجہ حرارت میں اضافہ کرتی ہے۔ اس لیے یہ سچ ہے کہ ہم نیند کی کمی سے نپٹنے کے لیے جمائی لیتے ہیں، لیکن جمائی ہمیں جگا کر نہیں رکھتی، بلکہ ہوا کے جھونکے کی صورت میں دماغ کو صحیح درجہ حرارت پر کام برقرار رکھنے میں مدد دیتی ہے۔ انسان کا یہ غیر ارادی عمل دراصل دماغ میں خون کے درجہ حرارت کو ٹھنڈا کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ مثلا کسی بھی کمپیوٹر کی طرح ہمارے دماغ کو بھی کام کرنے کے لیے صحیح درجہ حرارت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس لیے دماغ جب بہت زیادہ گرم ہو جاتا ہے تو جمائی اسے ٹھنڈا کرتی ہے۔